بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جن لوگوں کا نام اے سے شروع ہوتا ہے، الف سے شروع ہوتا ہے، وہ لوگ کیسے مزاج کے مالک ہوتے ہیں، ان کی قسمت کا ستارہ کیا کہتا ہے، اور جب وہ محبت کرتے ہیں محبت میں انہیں کامیابی کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کے ہاں اولاد کی کیا کنڈیشن ہوتی ہے، ان کے ہاں روزگاری کی کیا سچویشن ہوتی ہے، ان کے نام کا ان کی ذات پر کتنا گہرا اثر ہوتا ہے، اور ان کے نام کا ان کی ذات پر کیا کنڈیشن ہوتی ہے. ان تمام حقائق سے پردہ اٹھانے سے پہلے میری آپ سب سے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ جن لڑکیوں کے نام اے سے شروع ہوتے ہیں ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے، ان کا مزاج کیسا ہوتا ہے، اور ان کی قسمت کا ستارہ کیا کہتا ہے. جن بہنوں کا جن بیٹیوں کا نام اے سے شروع ہوتا ہے پکی بات ہے 100% پکی بات ہے کہ وہ جو اپنا راز ہر کسی کو بتا دیتی ہیں. ان کی زندگی میں زیادہ تر مصیبتیں غم آزمائشیں ہوتی ہیں. جب تک وہ اپنے والدین کے گھر میں ہوتی ہیں ان کے ہاں خوشیاں ہوتی ہیں. کبھی کس طرف سے خوشی ملتی ہے کبھی کس طرف سے، اور جو ہی وہ اپنے سسرال کے ہاں جاتی ہیں تو انہیں مختلف پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہاں اگر وہ کسی کے ساتھ محبت کرتی ہیں تو انہیں محبت میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اسی طرح جو لڑکے ہیں وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ اپنے پاؤں پر اس نوعیت اس لیول کی طرح کھڑے نہیں ہو پاتے جس طرح کا وہ خود کو سمجھتے ہیں، جس طرح کے وہ خود کو بنانا چاہتے ہیں. اگر وہ کسی سے محبت کرتے ہیں تو ان کی محبت جو ہے وہ 99% ناکامیوں میں بدل جاتی ہے. انہیں ان کا مزاج جو ہوتا ہے وہ بالحانہ ہوتا ہے، اپنے مزاج اپنے غصے پر وہ قابو نہیں پا سکتے، جس کی وجہ سے انہیں زندگی میں بہت ساری پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. اسی طرح ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ جن لوگوں کا اے سے نام شروع ہوتا ہے وہ بہت کم لوگ ہیں کہ جن کی پسند کی شادی ہوئی ہو. تقریباً زیادہ تر ان کی پسند کی شادی نہیں ہوتی، اور جن کا نام اے سے شروع ہوتا ہے چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو وہ بظاہر خوش اخلاق ہوتا ہے، با اخلاق ہوتا ہے، بعض لوگوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں اور بعض لوگوں کا درد دکھ تکلیف جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں. اور جن لوگوں کا نام اے سے شروع ہوتا ہے انہیں بہت سارا پیار بھی ملتا ہے، ناکامیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، اور ان کی ذات پر ان کے نام کی وجہ سے بہت زیادہ اثرات مرتب ہوتے ہیں. یہ میں سب لوگوں کی بات نہیں کر رہا، یہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ باقی خوشی غمی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، دیگر معاملات جو ہیں وہ میرے اللہ کے اختیار میں ہے. تو زیادہ تر یہی کنڈیشن ہوتی ہے ان لوگوں کی جن کا نام اے سے شروع ہوتا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.